प्रोफेसर ज़िया। अमेरिका निज़ाम के अंदर पॉलिटिकल सिस्टम के लिहाज से और जस्टिस के निज़ाम के लिहाज से अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट को जो है वो एक मुमताज़ हैसियत हासिल है। इस तरह पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्मों के लिए और कॉन्स्टिट्यूशन अमेरिकन का मुताला करने के लिए जो एक नागुज़ीर मौजू तस्वर किया जाता है वो अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट का जायज़ा लेना। अगर हम इसका जायज़ा लेने के लिए जो है वो इसकी कंपोजिशन के लिहाज से देखें तो बुनियादी तौर पर ये एक चीफ जस्टिस जो है वो और 8 जिनको एसोसिएट जस्टिस कहा जाता है उन पर मुश्तमिल होता है और इसके जजों का जो तकर्रर होता है वो बाय द प्रेसिडेंट किया जाता है और यहाँ पर जाकर इस जजों का जो तकर्री का जो टेन्योर है वो लाइफ लॉन्ग तस्वर किया जाता है अनलेस कि वो अपने आप को खुद रिटायर ना कर लें या कोई डेथ ना हो जाए या उसे जिसको कहा जाता है कि गुड बिहेवियर के किसी वायलेशन का तस्वर जो है वो ना रहे उसके साथ जिसको, लेकिन ये गुड बिहेवियर का जो तस्वर है वो उसी वक्त कायम होगा जब उसको इम्पीच किया जाएगा। तो ऐसा कहते हैं यहाँ पर जो है वो अमली तौर पर जो है वो जजेस जो है वो लाइफ लॉन्ग टर्म के लिए बनते हैं और इस तरह बाज़ औक़ात इसकी कंपोजिशन के लिहाज से कहा जाता है कि ये सियासी जो है वो एक आइनादार बन चुकी है सुप्रीम कोर्ट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। उसकी बुनियादी वजह ये करार दी जाती है कि जो जजों का तकर्रर है वो प्रेसिडेंट करता है और चूँकि प्रेसिडेंट पॉलिटिकल पार्टी के साथ वाबस्ता होता है, कहा जाता है उनसे मुंसलिक जो उनके तकर्रर के जज है वो उसी सोच और फिक्र के हामिल लोगों का जज तकर्रर करता है जो उसकी पार्टी के साथ मुंसलिक हो। इस तरह जब एक आज के दौर के अंदर भी अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट को जब कहा जाता है कि उसके अंदर इतने जजेज जो हैं वो डेमोक्रेट हैं या इतने जजेज जो हैं वो रिपब्लिकन हैं, तो इसका मतलब बुनियादी तौर पर उनके किसी फैसलों की बुनियाद पर नहीं किया जाता बल्कि दरअसल उन जजों की तकर्री की बुनियाद पर किया जाता है कि कितने जज जो है वो डेमोक्रेट इरा के अंदर जो है वो तकर्रर किया गया और रिपब्लिकन के अंदर किया गया। बल्कि ये जज जो है वो बुनियादी तौर पर जो है वो 9 हम कह सकते हैं एक चीफ जस्टिस और जो है वो एसोसिएट जस्टिस कहलाते हैं। अब यहाँ पर जाकर जो अहम सवाल है इससे मुतल्लिक जो है वो इसके इख्तियारात के लिहाज से। अब हम इख्तियारात का अगर जायज़ा लें तो जो अमूमी तौर पर सुप्रीम कोर्ट का इख्तियार होता है कि वो एक तो इब्तदाई समात का इख्तियार है और दूसरा जो है वो उसके पास अपीलों का समात का इख्तियार है। तो ये अमेरिकन जो सुप्रीम कोर्ट है इसको इन दोनों पहलुओं से जो है वो इख्तियारात हासिल हैं। अगर ये इब्तदाई समात के लिहाज से इसे बुनियादी हकूक़ के कॉन्सेप्ट के साथ मुंसलिक किया जाता है, जबकि अपीलों के समात के लिहाज से जो फेडरल कोर्ट हैं या स्टेट जो सुप्रीम कोर्ट्स हैं उनके फैसलों के खिलाफ जो है चूँकि वहाँ पर अमेरिकन निज़ाम के अंदर हर रियासत का एक अपना अदालती निज़ाम है, लिहाजा उन अदालतों के अंदर जो एक अपील का तस्वर है मातहत अदालत ऊपर अदालतों में वहाँ, लेकिन जो स्टेट आला तरीन अदालत होती है उनके फैसलों के खिलाफ भी जो है वो अपील जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर ली जा सकती है। तो यहाँ पर जाकर उसे एक इब्तदाई समात का इख्तियार हासिल है, फिर इससे अपीलों की समात। लेकिन इसका जो सबसे अहम जो इख्तियार जिसकी बुनियाद पर सुप्रीम कोर्ट को अहमियत हासिल होती है डेट इज कॉल्ड द जुडिशियल रिव्यू का इख्तियार जो आगे आइन के तहत जो है वो अदालती नज़रसानी का जिसको हम इख्तियार का नाम देते हैं। दरअसल इस निज़ाम के जो तहत इख्तियार को हासिल है ये अमेरिकन आइन के तहत उनको हासिल नहीं था बल्कि अमेरिका के एक मुकदमे के अंदर जो है वो मार्बरी वर्सेस मेडिसन जो है वो जो पेश किया गया उसके अंदर जाकर जो है वो फैसला जो एक मार्शल ने दिया जस्टिस मार्शल ने, तो उसके नतीजे के अंदर जाकर ये तय हो गया कि अमेरिका के निज़ाम के अंदर जो है वो सुप्रीम कोर्ट को जुडिशियल रिव्यू का इख्तियार है। दरअसल ये तकर्रियों का एक निज़ाम था जो कि मार्बरी के लिए किया गया था लेकिन वो अपना चार्ज ले नहीं सका था। फिर जब नई गवर्नमेंट आई तो उसके बाद जो मेडिसन सेक्रेटरी ऑफ द उन्होंने इसको कलअदम करार दे दिया। इस तरह ये फैसला जो है वो अदालत के अंदर चला गया और अदालत ने इसके ऊपर जो है वो अगरचे हुकूमत का नुक्ता नज़र उस वक्त का ये था कि मार्बरी का केस नहीं सुना जाना चाहिए क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के पास ये इख्तियार नहीं है कि वो किसी फैसले को जो है वो हुकूमत के जो है वो चैलेंज कर सके। लेकिन वहाँ पर जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने जो तर्ज़ फ़िक्र अमल इख्तियार किया, जो फैसला दिया उसके अंदर ये है कि मुल्क का जो आइन होता है वो सबसे बालादस्त होता है, लेकिन आइन के अंदर क्या सही है या गलत है इस बालादस्ती को कायम रखने के लिए ज़रूरी है तय करना, लेकिन ये तय कोई और नहीं करेगा बल्कि वो सुप्रीम कोर्ट तय करेगी। इस तरह हर वो फैसला चाहे वो पार्लियामेंट की तरफ से किया जाए या वो एग्जेक्टिव का फैसला हो, लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट उस फैसले को ये तसव्वुर करती है कि वो आइन के मुताबिक नहीं है तो वो अनडू हो सकता है। लिहाजा इसी बुनियाद के ऊपर जो है वो सुप्रीम कोर्ट को जुडिशियल रिव्यू का इख्तियार हो गया। फिर इसके नतीजे के अंदर जाकर आइंदा जो है वो कई एक अहम फैसले जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने किए जिससे अमेरिका के निज़ाम आइन को जो है वो जदीद तकाज़ों के मुताबिक हमाम रखना आसान हो गया।
پھر وہاں پر لوگوں کی فلاح و بہبود کے لحاظ سے جو ہے وہ سرگرمیاں دینے کے لیے جو فیڈرل نظام تھا اس کو بھی ایک نشو نما دینے کا جو ہے وہ موقع ملا، جس کی وجہ سے جوڈیشل ریویو کے اختیار کو جو ہے وہ امریکہ کے عدالتی نظام کے اندر سپریم کورٹ کا وہ اختیار سمجھا جاتا ہے جو اس کی وجہ شہرت ہے۔ لیکن اگر ہم ایک پولیٹیکل سائنس کے طالب علم کے طور پر دیکھیں تو جوڈیشل ریویو کا جو اختیار ہے یہ ایک آن پرنسپل گراؤنڈ جو ہے وہ کنٹروورشل رہا ہے۔ اس کے کنٹروورشل ہونے کی جو بنیادی وجہ سمجھ جاتی ہے، ایک تو یہ کہ جو اب بیانیہ آنے لگا ہے کہ یہ عدالت جو سپریم کورٹ ہے اٹ ہیز دا پولیٹیکل بیک گراؤنڈ، اس کا جو ججز جو ہے وہ کسی پولیٹیکل سوچ اور فکر کی وجہ سے تقرری حاصل کرتے ہیں، پھر اپنے فیصلوں کے ذریعے جو ہے وہ ایک گورنمنٹ کا اثاثہ اور دوسری گورنمنٹ کے خلاف جو ہے وہ ایک سورس بن جاتے ہیں۔ تو اس کی وجہ سے ایک پولیٹیکل اس کا جو ایک سٹگما کے طور پر اس کو بنایا جاتا ہے تقرریوں کو، اس کی بنیاد پر جوڈیشل ریویو کے اختیار کو بھی جو ہے وہ ایک کویسچنیبل بنایا جاتا ہے۔ لیکن اگر ہم پولیٹیکل سائنس کے طالب علم کے طور پر ہم دیکھیں تو اس کے اندر جو کہا جاتا ہے کہ جو قانون سازی ہے یہ دراصل عوام کی خواہشات کا نام ہے، اور جو ڈیموکریسی ہے وہ بنیادی طور پر گورنمنٹ آف دا پیپل بائی دا پیپل اور فار دا پیپل کا نام ہے۔ تو اس طرح جب ڈیموکریسی کے اندر تمام اختیارات کا سرچشمہ تصور عوام کا لیا جاتا ہے تو پھر عوام کے نمائندوں کا کیا جانا فیصلہ جو ہے دیٹ شوڈ بی دا الٹیمیٹ، کیونکہ انہوں نے لوگوں نے جو ہے وہ عوام کے نمائندوں نے اپنی کارکردگی کے لحاظ سے یا اپنے فیصلوں کے لحاظ سے لوگوں کے سامنے جواب دیتا ہے۔ تو اس طرح ایک ادارہ جس کا عوام کی نمائندگی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، جو عوامی سوچ اور فکر کے ساتھ منسلک کا تصور نہیں رکھتی، جو لوگوں کی سوچ اور فکر کو سمجھنے یا اس کے ساتھ اپنے آپ کو مربوط رکھنے کا کوئی تصور نہیں رکھتی، اس طرح ان کو ایک بالادستی حاصل ہو جاتی ہے عوامی طاقت کے اوپر، اور یہ طاقت کی نمائندگی جو ہے وہ عوام کی طاقت سے انہیں محرومی کا ایک سبب قرار دی جاتی ہے۔ اس طرح یہاں پر جا کر اسے بنیاد پر یہ تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے کہ الٹیمیٹ ول جو ہے وہ ڈیموکریسی کے اندر جو وہ لوگوں کی ہونی چاہیے، نہ کہ ان چند ججوں کی کہ جو اپنے فیصلوں کے ذریعے جو ہے وہ اپنے ملک کے جو کروڑوں افراد کے نمائندہ افراد ہوتے ہیں، اور جو ایک ریاست کے نمائندہ اداروں کا جو فیصلہ ہوتا ہے وہ چند لوگ جو ہیں اس کے اوپر اپنی مہر لگا کر اس کو کالعدم قرار دے دیتے ہیں۔ لیکن یہاں پر جا کر ایک دوسرا جو اہم نقطہ نظر دیا جاتا ہے کہ یہ اس لیے ناگزیر ہے کہ ریاست کے اندر جو ہے وہ ایک فیصلہ سازی کے اندر جو ہے وہ رول آف لا کا کانسیپٹ ہونا چاہیے، لیکن ایک سیاسی قوت جو ہے وہ اپنے طاقت کے ذریعے کوئی ایسے فیصلے کر سکتی ہے جو آئین کی روح سے خلاف ہو۔ تو آئین چونکہ ایک قانون کا تقاضا ہے، آئین جو ہے وہ ایک قانونی تصور رکھتا ہے، لہذا قانون کے متعلق اس کی جو صلاحیت ہے یا قانون کے پرکھنے کے جو اختیار ہے یہ انہی لوگوں کو حاصل ہونا چاہیے جو قانون کو سمجھنے اور قانون کی توضیح کرنے کا جو ہے وہ اختیار رکھتے ہیں، اور یہ عوامی نمائندے نہیں کرتے۔ اس نظام کے اندر جو اعتراض کیا جاتا ہے یہ عوام کی طاقت سے انہیں محروم کر دیتا ہے۔ وہاں پر دوسرا پہلو یہ ہے کہ عوام کی طاقت دراصل جو ہے وہ آئین کے تحفظ کے اندر وابستہ ہوتی ہے، نہ کہ آئین کی خلاف ورزی کے اندر، اور جوڈیشل ریویو کا مطلب جو ہے وہ عوامی مفادات سے متعلق ہونے والے فیصلوں کو کالعدم قرار دینا نہیں ہے، بلکہ دراصل اس کے لیے جب کالعدم قرار دیا جائے گا کوئی فیصلہ تو اس کے لیے ثابت یہ کیا جائے گا کہ یہ آئین اور کے روح کے خلاف یا آئین کے اصولوں کے خلاف ہے۔ تو وہ عمل جو آئین کے تصور یا اصولوں کی نفی کی بنیاد پر کالعدم قرار دیا جائے وہ عوام کی حاکمیت کے تصور کو مستحکم کرتا ہے، کیونکہ الٹیمیٹ جو سپریم لا ہوتا ہے ملک کا وہ آئین ہوتا ہے، اور تمام نمائندوں کو اس کے مطابق اپنے اختیارات کو استعمال کرنا ہے۔ تو اس طرح کہتے ہیں عوامی حاکمیت کا بھی تقاضا ہے کہ سپریم لا جو ہے وہ سپریم رہنا چاہیے، اور اس کو کوئی پارٹی جو ہے وہ اپنے مفادات کے لیے اس سے استعمال نہ کر سکتے۔ تو یہاں پر دونوں آرگومنٹ دیے جاتے ہیں، لیکن اگر ہم عملی طور پر دیکھیں تو جوڈیشل ریویو obviously is the power of the Supreme Court which has played a greatest role in development of the Constitution and to ensuring the successful federal system in the United States of America۔ اور اسی اس کا سب سے بڑا ایڈوانٹیج بھی یہی ہے کہ 50 ریاستوں کا ایک اتحاد جو ہے وہ امریکن فیڈریشن ہے۔ ان ریاستوں کے اندر چھوٹی بھی ہیں بڑی ہیں، ان ریاستوں کے درمیان مفادات کے لحاظ سے ٹکراؤ بھی ہو سکتا ہے، ان کے درمیان جو ہے وہ اختلافات بھی ہوتے ہیں۔ ریاستوں کے درمیان اگر کوئی اختلاف رائے پیدا ہو جائے تو اس کے صورت کے اندر جو ہے وہ پولیٹیکل سطح کے اوپر فیصلہ کرنا جو ہے وہ کسی بھی سطح کے اوپر جا کر وہ ہارمونی کا پولیٹیکل فورسز کے اندر جو ہے وہ تصور نہیں دے گا، پھر یہ ڈس انٹیگریشن کا تصور دیتا ہے۔ لیکن اگر ریاستوں کے اکائیوں کے درمیان کوئی مفادات کا کوئی اختلاف پیدا ہو جائے تو ایسی صورت کے اندر جو فیصلہ جو ہے وہ سپریم کورٹ کے یا اعلیٰ عدالتی نظام کے تحت کیا جائے گا، وہاں سے کم اسے پولیٹیکل جو ہے وہ جو ایک
ڈس ہارمنی کا جو تصور ہے وہ نہیں جائے گا، اور لوگ اس کو الٹیمیٹ جو رول اور لا کے کانسیپٹ کے تحت جو ہے وہ ایکسیپٹ کر لیں گے۔ تو اس طرح فیڈریشن نظام کا ایک بنیادی تقاضا بھی یہی ہے کہ وہاں پر ایک ایسا ادارہ ہو کہ جو ریاستوں کے وفاقی اکائیوں کے درمیان جو ہے وہ ہم آہنگی کو برقرار رکھنے کے لیے جو ہے وہ ایسے فیصلوں کو کالعدم قرار دے سکے جس سے وفاقی ضابطوں کی یا وفاقی اصول و ضوابط کی یا وفاقی ریاستوں کے حقوق کے کسی تصور کی نفی ہوتی ہے۔ تو اسے کہتے ہیں یہاں پر جو جوڈیشل ریویو کا اختیار ہے وہ دراصل امریکہ وفاقی نظام کا جو ہے وہ ایک لازمی جزو ہے، اور اس طرح وفاقی نظام کو قائم رکھنے کے لیے چونکہ ایک جوڈیشل ریویو کا تصور ناگزیر ہے، اس طرح امریکہ کے اندر جو ہے وہ اس کے اوپر اعتراضات کرنے کے باوجود جو ہے وہ آج تک اس نظام کو ختم کرنے سے متعلق کوئی رائے جو ہے وہ نہ تو اگرچہ کوئی انفرادی طور پر تصور ضرور دیتا ہے ایک بیانی کے طور پر یا ایک پرنسپل ڈسکشن کے طور پر، لیکن ایک ریاست کے اندر اس خطہ کو ختم کرنے کے لیے ایک پولیٹیکل مینیفیسٹو یا پولیٹیکل ایجنڈے کے طور پر کبھی بھی کسی بھی سیاسی سوچ اور فکر کو اس سے منسلک نہیں کیا گیا۔ دیٹ از وائی دا امریکن سپریم کورٹ ہیز دا جوڈیشل ریویو ود ایز مچ prestigious aspect as it has ever in the history.